Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلُوا وَلَكِنَّ اللَّهَ يَفْعَلُ مَا يُرِيدُ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاجْعَل لِّي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي اللَّهُمَّ رَبَّنَا أَلْهِمْنَا رُشْدَنَا وَأَعِذْنَا مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا اللَّهُمَّ أَرِنَا الْحَقَّ حَقًّا وَارْزُقْنَا اتِّبَاعَهُ وَأَرِنَا الْبَاطِلَ بَاطِلًا وَارْزُقْنَا اجْتِنَابَهُ آمين يا رب العالمين. تیسرے پارے کا آغاز تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْدَهُمْ عَلَىٰ بَعْدٍ یہ رسول ہیں ہم نے فضیلت دی ہے ان میں سے کچھ کو دوسروں پر. یعنی رسالت کا مقام تو ایک جیسا ہے, نبوت کا مقام ایک جیسا ہے, لیکن بعض رسولوں کو بعض پر کسی خاص حیثیت میں اللہ نے فضیلت عطا فرمائی, اور یہ فضیلت آپ کو ان کے القاب سے بھی معلوم ہو جائے گی. یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے یہ فضیلت دی کہ انہیں روح اللہ کہا, حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ بنایا, حضرت آدم علیہ السلام کو صفی اللہ بنایا, حضرت نوح علیہ السلام کو نجی اللہ بنایا, اور اسی طرح ان سب میں جو ایک خاص حیثیت اور فضیلت ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو خاتم النبیین بنایا گیا تھا. باقی سارے رسولوں کی شریعت کسی خاص وقت تک, نبوت کسی خاص وقت تک, ان کے احکامات کسی خاص وقت تک کسی خاص قوم کے لیے, کسی خاص علاقے کے لیے رہے, لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کو جو کتاب دی گئی ہے قرآن مجید, یہ کسی خاص وقت قوم یا مقام کے لیے نہیں تھی, بلکہ یہ قیامت تک کے لیے اسے ویلڈ کر دیا گیا. منہم من کلم اللہ, ان میں وہ بھی ہیں جن سے اللہ نے کلام فرمایا, ورفع بعضهم درجات, اور ان میں سے بعض کو درجات میں بلند فرما دیا, وآتینا عیسی ابن مریم البینات, اور ہم نے عیسی ابن مریم علیہ السلام کو واضح نشانیاں عطا فرمائی, وَأَيَّدْنَاهُ بِرُوحِ الْقُدُسِ, اور ہم نے ان کی مدد کی روح القدس سے, یعنی جبرائیل علیہ السلام سے, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِمْ, اور اگر چاہتا اللہ تو آپس میں نہ لڑتے وہ لوگ جو ان کے بعد تھے, من بعد ما جاءتهم البینات, اس کے بعد کہ ان کے پاس واضح نشانی آ چکیں, ولیکن اختلفوا, اور لیکن انہوں نے اختلاف کیا, فمنہم من آمن, تو ان میں سے وہ بھی تھے جو ایمان لائے, ومنہم من کفر, اور ان میں سے وہ بھی تھے جنہوں نے کفر کیا, ولو شاء اللہ ما اقتتلوا, اور اگر اللہ چاہتا تو وہ آپس میں نہ لڑتے, ولیکن اللہ یفعل ما یرید, لیکن اللہ کرتا ہے جو کچھ وہ چاہتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا مما رزقناکم, بڑے زبردست اور زوردار انداز میں اللہ یہاں پر دعوت دے رہے ہیں کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بن جاؤ. بہت زوردار دعوت, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو, انفقو, اللہ کے راستے میں خرچ کرو, مما رزقناکم, اگر تم واقعی ایمان رکھتے ہو کہ تمہیں یہ سب کچھ ہم نے عطا کیا ہے, یہ سب کچھ جو تمہارے پاس ہے تم اس کے حقیقی مالک نہیں ہو, یہ تمہارے تصرف میں ہے, تمہیں عارضی طور پر ان ساری چیزوں پہ نگہبان بنایا گیا, تم مالک حقیقی نہیں ہو, مالک حقیقی اللہ کی ذات ہے, لہذا یہ جو کچھ ہم نے تمہیں عطا فرمایا ہے اس پر امانت دار بن کے اسے ویسے خرچ کرو جیسے اس کے مالک حقیقی نے تمہیں خرچ کرنے کا حکم دیا ہے. من قبل ان یاتی یوم, اس دن کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کر لو. تین چیزیں اس دن کے بارے میں بتائیں, لا بیع فیہ,
اس دن کوئی خرید و فروخت نہیں ہوگی. کوئی یہ شخص یہ کہے کہ میں اتنا بینک بیلنس پیچھے چھوڑ کر آیا تھا اور آج میں چاہتا ہوں کہ میں وہ سارا بینک بیلنس قیامت کے دن جو ہے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کر دوں اور اس کے بدلے میں جنت خرید لوں, نہیں ہو سکے گا. یہ جس وقت تم دنیا سے رخصت ہو گئے تو جو تمہارا تھا وہ تمہارا نہیں رہا, وہ کسی اور میں بٹ گیا, وہ تقسیم ہو گیا, وہ اب تمہارا مال نہیں ہے. اسے تم بچا کر رکھتے تھے, جسے سینے سے لگا کر رکھتے تھے, جسے جمع کر کے رکھتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابن آدم کہتا ہے مالی مالی, میرا مال میرا مال, حالانکہ اس کا مال کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کا مال تو بس تین ہی چیزوں پر ہے, ایک وہ کہ جو اس نے کھا لیا اور اس کو ضائع کر دیا, دوسرا وہ جسے پہن لیا اور پہن کر بوسیدہ کر دیا, اور تیسرا وہ ہے جسے اس نے آخرت کے لیے جمع کر لیا. بس اس کے سوا اس کا کچھ بھی نہیں ہے. یہاں اس کی روح اس کے جسم سے جدا ہوگی, یہاں وہ جن لوگوں کے بارے میں وہ سوچتا تھا کہ یہ سب سے زیادہ میرے ساتھ مخلص ہیں, وہ فوراً یہ جوڑ توڑ کرنے میں مصروف ہو جائیں گے کہ اس نے پیچھے چھوڑا کیا ہے اور وہ کس کس میں کیسے کیسے تقسیم ہونا ہے. جس مال پر یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ سب میرا ہے, یہ اس کا نہیں ہے, یہ تو اللہ نے ایک سرکل بنایا ہوا ہے جس سرکل کے تحت یہ سارے معاملات چلتے جا رہے ہیں. لہذا اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کرو, قیامت کے دن تم سے کچھ قبول نہیں کیا جائے گا. یہ اب تمہارے پاس مہلت ہے خرچ کرنے کی. لا بیع فی, اس دن کوئی خرید و فروخت نہیں ہوگی. ولا خلتن, اور نہ ہی کوئی دوستی کام آئے گی. ولا شفا, اور کوئی سفارش بھی تمہارے کام نہیں آ سکے گی. یعنی اتنی زوردار دعوت ہے, یہ شفاعت کا معاملہ بھی میں انشاءاللہ آگے جا کے واضح کرتا ہوں, لیکن اتنی زوردار دعوت آ رہی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو کہ قیامت کا دن آ جائے گا, اس دن تم چاہو گے کہ تم ساری کائنات کی دولت بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دو اور جہنم کے عذاب سے بچ جاؤ, تو نہیں بچ سکو گے. لا بیع فیہ ولا خلتم ولا شفا, اور کوئی شفاعت سفارش بھی اس دن کام نہیں آئے گی. والکافرون هم الظالمون, اور کافر ہی ظلم کرنے والے ہیں. اللہ لا الہ الا ہو, توحید باری تعالیٰ کا خزانہ, قرآن مجید کی عظیم ترین آیت, عظیم ترین آیت الکرسی, جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سیدۃ آیات القرآن, قرآن کی آیات کی سردار آیت. اور جس کے بارے میں فرمایا گیا کہ جو یہ آیت پڑھ لیتا ہے, جو آیت الکرسی کی تلاوت کر لیتا ہے, اللہ کی حفاظت میں آ جاتا ہے. صبح میں پڑھے گا تو شام تک اللہ کی حفاظت میں رہے گا, شام میں پڑھے گا تو صبح تک اللہ کی حفاظت میں رہے گا. اللہ لا الہ الا, اللہ جس کے سوا کوئی الہ نہیں ہے, کوئی معبود نہیں ہے. الحی القیوم, وہ زندہ ہے اور اس کی زندگی تمہاری زندگی کی طرح کسی کی دی بھی نہیں ہے. ہم تو زندگی کے محتاج ہیں, ہمیں تو زندگی عطا کی ہوئی ہے, اسی لیے ہماری زندگی ختم ہو جانے والی. الحی, وہ ہمیشہ سے زندہ تھا, وہ ہمیشہ سے زندہ رہے گا. صرف وہ کائنات کی واحد ہستی ہے جس کی نہ کوئی ابتدا ہے نہ کوئی انتہا ہے, نہ جس کا آغاز ہے نہ جس کا اختتام ہے, نہ جس کو موت آنی ہے. وہ کائنات کی واحد ہستی, الحی, وہ ہمیشہ زندہ. القیوم, بلکہ وہ صرف خود ہی زندہ نہیں ہے بلکہ ہر چیز کا قائم رکھنے والا ہے. کائنات کی ہر شے صرف اس اللہ کے دم سے قائم رہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, نہ اسے اونگ آتی ہے اور نہ نیند. میں پہلے عرض کر رہا تھا کہ یہ جو حفاظت کا کام ہے آیت الکرسی کر رہی ہے, آپ حفاظت کے لیے اگر کسی کو اپنا گارڈ رکھ لیتے ہیں, کسی کو سیکیورٹی پر رکھ لیتے ہیں, تو اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اسے نیند بھی آئے گی اور اونگ بھی آئے گی. وہ غافل ہو سکتا ہے آپ کی سیکیورٹی سے, آپ کی حفاظت سے غافل ہو سکتا ہے. لا تاخذہ سنۃ ولا نوم, نہ اس کو نیند آتی ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے, لہذا وہ تمہاری حفاظت سے کبھی غافل نہیں ہو سکتا.
لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ, اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے. مَنْ ذَا الَّذِي يَشْفَعُ عِنْدَهُ إِلَّا بِإِذْنِهِ, کون ہے جو سفارش کر سکے اس کے سامنے, إِلَّا بِإِذْنِهِ, مگر اس کی اجازت کے ساتھ. اب یہ ہے وہ مقام جہاں ہم نے اس مسئلہ شفاعت کو سمجھنا ہے. بہت زیادہ تفصیل میں عرض نہیں کر سکوں گا, لیکن بہرحال اس میں صرف ایک دو جملوں میں اس کو سمیٹنے کی کوشش کرتا ہوں. لیکن پہلے ہم نے کل بھی اور آج بھی تین مقامات قرآن مجید میں ایسے پڑھ لی ہیں سورہ بقرہ میں, جس میں بار بار یہ بات آ رہی ہے قیامت والے دن کوئی شفاعت نہیں, کوئی شفاعت نہیں, کوئی شفاعت نہیں. ابھی ہم نے اس سے پہلے جو آیت الکرسی سے پچھلی آیت پڑھی ہے اس میں بھی یہ الفاظ آئے کہ اس دن کوئی شفاعت نہیں ہوگی. لیکن یہاں آیت الکرسی کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک بڑا متوازن معاملہ ہمارے سامنے پیش کیا ہے اور اس مسئلہ شفاعت کو سمجھنے کے لیے بہت آسان کر دیا. من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ, کون ہے جو قیامت کے دن اس کے سامنے, اللہ کے سامنے کسی کی سفارش کر سکے, کسی کی شفاعت کر سکے, الا باذنہ, لیکن ایک راستہ اللہ نے کھولا ہے. اور وہ راستہ کیا ہے؟ اللہ کے اذن کے ساتھ شفاعت ہو سکے گی, اللہ کی اجازت سے ہو سکے گی. ورنہ تو قیامت کے روز سفارش کرنا تو دور کی بات ہے. قرآن مجید میں آتا ہے لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن, اور اس قیامت کے دن تو رحمان کی اجازت کے بغیر اس کے سامنے کوئی زبان بھی نہیں کھول سکے گا, کوئی بات ہی نہیں کر سکے گا. کس کی ہمت ہوگی؟ بادشاہ کے دربار میں کوئی اس کی اجازت دیے بغیر بولتا ہے؟ کسی کی اتنی ہمت اور جرت ہے کہ بغیر اجازت لیے بات بھی کر سکے, کلام بھی نہیں کر سکے گا؟ لیکن جس کو اللہ اجازت عطا فرمائیں گے, اور یہ معلوم ہوتا ہے کہ اصل میں معاف کس کو کرنا ہے یہ فیصلہ اللہ کر چکے, یہ فیصلہ اللہ کا ہے. اس لیے کہ فوراً اگلی آیت بھی آپ پڑھ لیں, یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم, وہ جانتا ہے جو کچھ لوگوں کے سامنے اور جو ان کے پیچھے, ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء, اور وہ احاطہ نہیں کر سکتے اللہ کے علم میں سے مگر جتنا وہ چاہے. اس کا مطلب ہے کہ لامحدود علم صرف اور صرف اللہ کے پاس. لہذا اللہ یہ بہتر جانتے ہیں کہ کس کو معاف کرنا ہے اور کس کو نہیں کرنا. کسی کی چھوٹی سے چھوٹی نیکی شاید ایسی ہو جو اللہ کے نزدیک وزن کے اعتبار سے, کوالٹی کے اعتبار سے وہ بہت بڑی نیکی ہو, اور اللہ اس کی بنیاد پہ اسے معاف کرنا چاہتے ہیں. اور اللہ کسی کو اعزاز دینے کے لیے, کسی ہستی کو, جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اعزاز دینے کے لیے اللہ خود اس کی یعنی شفاعت کے لیے اجازت عطا فرما دیں, ایسا بالکل ممکن. بلکہ حدیث میں جو دو شفاعتوں کا ذکر آیا ہے تو بالکل وہ برحق شفاعت ہیں. اللہ ہم سب کو ان شفاعتوں کا حقدار بنائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن ایک شخص اللہ کے حضور لایا جائے گا, یہ وہ شخص ہوگا جو جس کے بارے میں پہلے روزہ آ کر شفاعت کرے گا, اور روزہ یہ کہے گا کہ یا اللہ میں نے تیرے اس بندے کو تیرے حکم پر پورا دن کھانے پینے سے روکے رکھا, اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما لے. اللہ کرے ہمارے روزے ایسے ہو جائیں. اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر قرآن آئے گا, اور قرآن آ کر کہے گا یا اللہ میں نے تیرے اس بندے میں کیوں راتوں میں اس کی پیٹھ کو اس کے بستر سے جدا رکھا. دن میں یہ روزہ رکھتا تھا, رات میں کیا کرتا تھا؟ بستر چھوڑ کر قرآن کے ساتھ وقت گزارتا تھا, تلاوت کرتا تھا, قرآن پڑھتا تھا, سمجھتا تھا, سمجھاتا تھا, تراوی پڑھتا تھا, تہجد پڑھتا تھا, قیام اللیل کرتا تھا, راتوں میں یہ کام کیا کرتا تھا. لہٰذا اس کے حق میں میری شفاعت قبول فرما. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس شخص کے حق میں روزے اور قرآن دونوں کی شفاعت کو اللہ قبول فرما لیں گے. اللہ کرے ہم ایسا رمضان گزارنے میں کامیاب ہو جائیں, اللہ کرے کہ ہم ایسے روزے رکھنے میں اور ایسا قیام اللیل کرنے میں کامیاب ہو جائیں کہ قیامت والے دن ہماری شفاعت کا سبب بن جائے. تو میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ شفاعت کا کیٹاگوریکل جو اختیار ہے وہ صرف اور صرف اللہ کے پاس, اللہ کی اجازت کے بغیر یہ نہیں ہے. وسیع کرسی السماوات والارض, چھائی ہوئی ہے اس کی حکومت تمام آسمانوں اور زمین پر, ولا یعودہ حفظہما, اور اللہ کو ان آسمانوں زمین میں جتنی مخلوقات موجود ہیں ان کی حفاظت اللہ کو تھکا نہیں سکتی. بیک وقت اللہ اپنی ہر مخلوق کے بارے میں, صرف انسانوں کی بات نہیں ہو رہی, جانور بھی, چرند پرند بھی, سب کچھ, یہ آپ بھی مخلوق سب, اللہ کو ان کی حفاظت تھکا نہیں سکتی. اللہ کسی کے حال سے بے خبر نہیں ہے, اللہ کسی کی خلوتوں اور جلوتوں سے بے خبر نہیں ہے.
وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ، اور وہ بہت بلند اور بہت بڑی عظمت والا ہے. لا اکراہ فی الدین، یہ قرآن مجید کی ان آیات میں سے ہے جن کا ہم نے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے بڑا غلط استعمال کیا. معذرت کے ساتھ، ہم نے لا اکراہ فی الدین کا مطلب یہ سمجھا کہ دین میں کوئی جبر نہیں ہے، دین میں کوئی کراہت نہیں ہے، لہٰذا جو شے دین میں آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ آپ کی فطرت اور مزاج کے مطابق ہے اس پر عمل کر لیں اور باقیوں کو چھوڑ دیں. دین میں جبر نہیں، میرا دل نہیں کر رہا نماز پڑھنے کو، میرا نماز میں دل نہیں لگتا، میرا قرآن میں دل نہیں لگتا، لہٰذا دین میں کوئی جبر تو ہے نہیں کہ میں اپنے اوپر جبر کر کے نماز پڑھوں، اس لیے مجھے نماز پڑھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ اصل میں ہم نے اپنے مقاصد کے لیے استعمال کیا قرآن کی آیات کو، معاذ اللہ. اس کا مطلب سمجھیں، لا اکراہ فی الدین کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص دائرہ اسلام میں ابھی داخل نہیں ہوا، وہ کسی اور مذہب سے تعلق رکھتا ہے، تو اسے زبردستی اسلام کے دائرے میں داخل کرنے کا آپ کو اختیار نہیں. آپ اسے دعوت دے سکتے ہیں، آپ اسے اللہ کا پیغام پہنچائیں گے، آپ اسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کرائیں گے، آپ دعوت دیں گے اس کو، آپ اسے زبردستی مسلمان نہیں کر سکتے، گن پوائنٹ پر اس کو دائرہ اسلام میں داخل نہیں کر سکتے. لیکن جو دائرہ اسلام میں داخل ہو چکا، اب جو دین کے فرائض و واجبات ہیں وہ کسی بھی صورت میں، چاہے نشاط میں اور چاہے کراہت میں، اس نے پورے کرنے ہی کرنے ہیں. اب اس میں یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کہے میرا دل نہیں چاہ رہا تو میں نماز چھوڑ دوں، یہ نہیں ہو سکتا. جب وہ اسلام میں داخل ہو گیا تو پھر اسلام کے فرائض و واجبات اسے پورے کرنے ہیں. قد تبین الرشد من الغی، بے شک ہدایت گمراہی سے خوب واضح ہو چکی ہے. فمن یکفر بالطاغوت، تو جو کوئی طاغوت کا انکار کرے، ویؤمن باللہ، اور اللہ پر ایمان رکھے، فقد استمسک بالعروۃ الوثقی، تو یقیناً اس نے بڑا مضبوط سہارا تھام لیا، لنفصام لہا، کبھی وہ سہارا ٹوٹنے والا نہیں ہے، وہ اللہ کے دین کے ساتھ جڑ گیا، اس نے اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لیا، اور اب یہ ایسا سہارا ہے جو اسے دغا نہیں دے سکتا، جو بے وفائی نہیں کر سکتا. اللہ سمیع علیم، اور اللہ سب کچھ سننے والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ دوست ہے، اللہ ساتھی ہے ان لوگوں کا جو ایمان لائے. یخرجہم من الظلمات الی النور، اللہ کتنا رحم فرماتا ہے ان پر، اللہ انہیں اندھیروں سے نکال کے روشنی کی طرف لے آتا ہے، گمراہی کے اندھیروں سے انہیں نکالتا ہے اور ہدایت کی روشنی کی طرف لے آتا ہے. والذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اولیاؤہم الطاغوت، ان کے ساتھی ہیں طاغوت، یخرجونہم من النور الی الظلمات، وہ انہیں روشنی سے اندھیروں کی طرف کھینچتے ہیں، اولئک اصحاب النار، یہی جہنم والے ہیں، ہم فیہا خالدون، اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے. الم تر الی الذین حاج ابراہیم فی ربہ، کیا تم نے دیکھا نہیں جس نے ابراہیم علیہ السلام سے ان کے رب کے بارے میں جھگڑا دیا، کہ ان آتاہ اللہ الملک، اس لیے کہ اللہ نے اسے بادشاہت دی تھی. اذ قال ابراہیم ربی الذی یحیی ویمیت، جب اس نے فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے، میرا رب وہ ہے جو زندگی دیتا ہے اور موت. یہ کس کی بات ہو رہی؟ نمرود بادشاہ بھی تھا اور خدائی کا دعوے دار تھا، کہا کرتا تھا میں خدا ہوں، معاذ اللہ، خدائی کا دعوے دار. ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ کی توحید کو بیان کیا تو نمرود نے کہا، اچھا اپنے خدا کا تعارف تو کرائیں، کیا خصوصیات ہیں اس کی، کیا کوالٹیز ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میرا رب وہ ہے جو زندگی بھی دیتا ہے اور موت بھی دیتا ہے. قالا انا احیی و امیت، اس نے کہا میں زندگی دیتا ہوں اور میں موت دیتا ہوں، یہ لو ابھی میں ثابت کر دیتا ہوں اس کو، انا احیی و امیت، میں زندگی دیتا ہوں اور میں موت دیتا ہوں. کیسے دیتے ہو بھائی؟ اس نے کہا لاؤ وہ جیل سے ایک قید خانے سے ایک سزائے موت کے قیدی کو پکڑ کر لے آؤ، جسے اپنی موت کا یقین ہو چکا، جسے سزائے موت کا فیصلہ سنایا جا چکا، اس کو لایا گیا. بادشاہ نے کہا جاؤ میں اسے زندگی بخشتا ہوں، دیکھو مرنے والا تھا نا، میں نے اسے زندگی دے دی، میں زندگی دیتا ہوں. اور ایک کسی بے گناہ آدمی کو پکڑا اور جلاد کو کہا اس کی گردن اتار دے، اس نے گردن اتار دی دربار میں، کہا دیکھو میں موت بھی دیتا ہوں، جس کی موت لکھی جا چکی تھی میں نے اسے زندگی دے دی، اور جس کی زندگی، کسی کو کوئی زندگی کو خطرہ ہی محسوس نہیں ہو رہا تھا، میں نے اسے موت دے دی، اب بتاؤ اس حساب سے تو میں خدا ہوا. اب ابراہیم علیہ السلام کا اگلا جواب سنیں،
آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دانش پر، ان کی سمجھ پر آپ قربان جائیں گے. قال ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي بِالشَّمْسِ مِنَ الْمَشْرِقِ، میرا اللہ تو وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، فَأْتِي بِهَا مِنَ الْمَغْرِبِ، تو ایسا کر اس سورج کو مغرب سے نکال کے دکھا دے. فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرَ، تو کفر جس نے کیا تھا وہ حیرت زدہ کر دیا گیا، اس کا اس کے پاس کوئی جواب موجود نہیں تھا. یعنی ایک بات یہ یہاں سے واضح ہو رہی ہے کہ جب آپ نے دین کی دعوت دینی ہو تو آپ کے پاس صرف جذباتی باتیں نہیں ہونی چاہیے، بلکہ دین کی دعوت دینے کے لیے آپ کے پاس باقاعدہ لاجیکل دلائل بھی ہونے چاہیے. جذبات بہت اچھی چیز ہے، لیکن آپ کے پاس باقاعدہ علم ہونا چاہیے کہ جس دین کی طرف آپ بلا رہے ہیں آپ کو خود اس پر یقین کامل حاصل ہے. ایسا نہ ہو کہ کہیں آپ اپنی نیک نیتی میں شکار کرنے جائیں اور شکار ہو کر واپس آ جائیں. فبوہت الذی کفر، تو حیرت زدہ کر دیا گیا وہ جس نے کفر کیا. واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اور اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا. او کالذی مر علی قریۃ، یا اس شخص کی طرح جو گزرا ایک بستی پر، وہی خاویت علی عروشہا، اور وہ گری ہوئی تھی اپنی چھتوں پر. قال انا یحیی ھذہ اللہ بعد موتہا، انہوں نے کہا کیسے زندہ کرے گا اللہ اسے اس تباہی کے بعد. یعنی یہ حضرت عزیر علیہ السلام کا تذکرہ ہے، اور حضرت عزیر علیہ السلام کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ایک بستی میں سے گزرے جس کو بخت نصر نے تباہ و برباد کر دیا تھا، اور اجڑے ہوئے شہروں کو دیکھ کر حضرت عزیر علیہ السلام نے بے ساختہ ان کی زبان سے نکلا، یہ تو بستی جو ہے یہ مردہ ہو چکی، مر چکی، ختم ہو چکی، اس کو اب دوبارہ کیسے زندہ کیا جائے گا. تو فرمایا فَأَمَاتَهُ اللَّهُ مِئَةَ عَامٍ، اللہ نے انہیں موت دے دی 100 سال تک. 100 سال کے لیے حضرت عزیر علیہ السلام کو سلا دیا گیا. ثم بعثہ، پھر زندہ کیا اللہ نے اسے. قال کم لبستا، اللہ نے فرمایا کتنی دیر تم یہاں رہے ہو. قال لبست یوما او بعد یوم، تو عزیر علیہ السلام نے کہا میں یہاں رہا ہوں تقریباً کچھ ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ. قال بل لبست مئات عام، اللہ نے فرمایا تمہیں معلوم نہیں، تم یہاں 100 سال تک نیند میں رہے ہو، 100 سال گزر چکے. فانظر الی طعامک و شرابک لم یتسنا، اپنے کھانے کو دیکھو اور اپنے پینے کو دیکھو جو ابھی تک باسی نہیں ہوئے، وہ ویسے کے ویسے ہی تر و تازہ پڑے ہوئے تمہارے لیے. وانظر الی حمارک، اور دیکھو اپنے گدھے کو. ولنجعلک آیۃ للناس، اور تاکہ تم ہم بنا دیں تمہیں نشانی لوگوں کے لیے. وانظر الی العظام، اور دیکھو اس گدھے کی ہڈیوں کو، جو سواری تھی گدھا اس کی وہ ہڈیاں چورا چورا بالکل، دیکھو اس کی ہڈیوں کو. کیف ننشزھا، کیسے ہم انہیں اٹھا رہے ہیں. ثم نکسوھا لحما، پھر ہم ان پر گوشت چڑھا رہے ہیں. فلما تبین لہ، پھر جب خوب واضح ہو گیا ان کے لیے. قال اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، انہوں نے کہا اب مجھے علم ہو گیا، اب مجھے یقین ہو گیا، میں جانتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قدرت رکھنے والے ہیں. یہ جو تباہ و برباد کر دی گئی بستیاں ہیں ان کو بھی اللہ دوبارہ زندہ کرنے کی طاقت اور قدرت رکھتے ہیں. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، اور جب کہا عرض کی ابراہیم علیہ السلام نے، رَبِّ أَرِنِي كَيْفَ تُحْيِي الْمَوْتَى، اے میرے رب ذرا مجھے دکھا کہ تو مردوں کو کیسے زندہ کرے گا. اصل میں یہ باتیں بار بار اس لیے آ رہی ہیں قرآن مجید میں کہ یہ موت کے بعد زندہ ہونے کا جو کانسیپٹ ہے، جو تصور ہے، یہ ذرا عقل انسانی کے لیے اس کو ماننا بڑا مشکل ہے. آپ سائنس پڑھیں گے تو سائنس آپ کو بتائے گی جو مر گیا اور جس کو قبر میں آپ نے دفنا دیا، اتنے وقت کے بعد اس کی آنکھیں ڈیزالو ہو جائیں گی، اتنے وقت کے بعد اس کا دل ڈیزالو ہو جائے گا، اس کا جسم ڈیزالو ہو جائے گا، اس کو کیڑے مکوڑے کھا جائیں گے، وہ ختم ہو جائے گا. آپ نے اس سے بھی بڑھ کر آپ دیکھتے ہیں بہت سارے مذاہب میں ایسے ہیں، جیسے ہندوازم میں ہے کہ جو مر گیا اس کو آگ لگائی اور زندہ جلا دیا، اس کی راکھ کچھ ہوا میں اڑ گئی، کچھ پانی میں بہا دی گئی. یعنی کیسے پتہ چلے گا وہ کہاں گیا، اس کے تو ذرات ہی الگ الگ ہو گئے، کیسے معلوم ہوگا. تو اس لیے وہ جو عقلی دلائل ہیں نا بعث بعد الموت کے مخالف، ان کو اب ایڈریس کیا جا رہا ہے قرآن مجید. ابراہیم علیہ السلام نے کہا مجھے ذرا بتائیے آپ کیسے مردہ کو زندہ کریں گے. قال اولم تؤمن، اللہ نے پہلا سوال کیا، کیا تم ایمان نہیں رکھتے، کیا تمہیں یقین نہیں ہے. قال بلا، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا جی ایمان تو میں بالکل رکھتا ہوں، مجھے یقین ہے، مستند ہے ان کا فرمایا ہوا، اللہ نے فرما دیا تو مجھے یقین ہے ایسا ہی ہوگا، ایسا ہی ہوگا.
ولكن ليطمئن قلبي, لیکن میں چاہتا ہوں میرا دل بھی مطمئن ہو جائے. قال فخذ أربعة من الطير, اللہ نے فرمایا کوئی چار پرندے پکڑ لو, فصرهن إليك, پھر انہیں اپنے ساتھ مانوس کر لو تاکہ جان پہچان ہو جائے, جانور مانوس ہو جاتا ہے انسان کے ساتھ جس کے پاس رہے. ثم جعل على كل جبل منهن جزءا, پھر ان ہر پہاڑ پر ان کا ایک حصہ رکھ دو, یعنی ان کو ذبح کرو, پھر ان کو ٹکڑے ٹکڑے کرو, اور پھر ایک ایک پہاڑ پر ایک ایک حصہ ان کا الگ الگ رکھ دو. ثم ادعهن ياتينك سعيا, پھر ایک دفعہ انہیں پکارو تو وہ تمہارے پاس دوڑتے ہوئے چلے آئیں گے, اللہ انہیں دوبارہ زندہ کر کے تمہارے پاس بھیج دے گا. وَاعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ, اور جان لو کہ اللہ زبردست اور کمال حکمت والا ہے. مَثَلُ الَّذِينَ يُنفِقُونَ أَمْوَالَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ, اب یہ بڑا طویل ایک سیریز ہمارے سامنے آئے گی, اللہ کے راستے میں خرچ کرنا اور اس کی اہمیت کیا ہے, اس کے آداب کیا ہیں, اور اس کے مقابلے میں ہمیں کیسے روکا جا رہا ہے اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے. اب ذرا اس کی ڈیٹیل ہے, لیکن یہ جو پہلی آیت ہے یہ اگر انسان کی سمجھ میں آ جائے تو یقین کریں کہ کبھی اس کا دل اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے تنگ نہیں ہوا. اور یہ آپ مانیں کہ دل تنگ ہوتا ہے, یہ فیکٹ ہے. کوئی شخص کہے کہ نہیں میرا دل نہیں تنگ ہوتا, دل تنگ ہوتا ہے. اگر وہ اپنی ذات پر پیسے خرچ کرنے لگے گا تو ہزاروں لاکھوں بھی کر جائے گا, اسے پرواہ نہیں ہوگی. لیکن جب اللہ کے راستے میں کچھ خرچ کرنے کا موقع آئے گا تو وہ فوراً یہ سوچے گا کہ میں اکیلا تھوڑی ہوں جو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کی ذمہ داری جس کے سر پہ پڑی ہوئی, بہت سارے لوگ ہیں اور وہ بھی کر سکتا ہے. میں ہمیشہ اس کی مثال اس انداز سے دیا کرتا ہوں کہ آپ اگر 500 روپے کا یا 1000 روپے کا برگر کھا کے نکلیں گے, یا کوئی 5000 کا جوڑا اپنے لیے لے کر نکلیں گے, تو باہر اگر کوئی شخص کھڑا ہے اور وہ کہہ رہا ہے اللہ کے نام پہ دے دو, تو آپ اپنی جیب میں سے 500 اور 1000 کا نوٹ کبھی نہیں ڈھونڈیں گے. آپ ڈھونڈیں گے کہ آپ کی پاکٹ میں سب سے اسمالسٹ اینٹیٹی کیا ہے, سب سے چھوٹا یونٹ کیا ہے جو آپ کی جیب میں پڑا. کچھ سکہ وکا نکل آیا, کچھ چھوٹا موٹا نوٹ نکل آیا, بس یہ دے دو. اور اگر کوئی چھوٹا نوٹ نہ ملے تو آپ بڑا نوٹ دینے کی وہ اللہ ماشاء اللہ میں بھی آپ کے ساتھ کہیں, وہ بڑا نوٹ دینے کی ہمت اور حوصلہ نہیں کرتے, پھر ہم کہتے ہیں بھائی معذرت. اس لیے کہ اکٹھے اتنے پیسے ہم اللہ کے راستے میں دے دیں, حالانکہ اس سے کئی گنا زیادہ اپنی ذات پہ چند لمحے پہلے لگا کر آئے ہیں, اس سے تکلیف نہیں ہو رہی. تو اللہ نے ایک اٹریکشن پیدا کی, اور بڑی زبردست اٹریکشن. اور یہ جو آیت اب میں پڑھنے لگا ہوں نا, اس آیت کے مقابلے میں کوئی شے, ویسے تو قرآن کی کسی آیت کے مقابلے میں کوئی شے نہیں آ سکتی, لیکن جو آپ کو اپرچونٹی اللہ نے اس آیت میں دی ہے, اس طرح کی اپرچونٹی نہ آج تک کبھی کوئی دے سکا, نہ قیامت تک آئندہ دے سکے گا. یہ چیلنج ہے. بات صرف یقین کی. آپ کے پاس کچھ پیسے پڑے ہوئے ہوں, بڑے دیانتداری سے میرے سوال کا جواب دیجیے گا. آپ کے پاس کچھ پیسے پڑے ہوئے ہوں اور آپ کو کوئی یہ آپشن دے کہ آپ ان پیسوں کا ایک پلاٹ خرید لیں جو ایک سال کے بعد جو ہے وہ مہنگا ہو جائے گا اور آپ کو نفع دے جائے گا, تو آپ فوری طور پہ پلاٹ خریدیں گے یا کسی سے مشورہ کریں گے؟ جی بھائی, آپ پہلے دیکھیں گے کالونی کون سی ہے, اس میں بجلی لگی ہوئی ہے کہ نہیں لگی ہوئی, گیس لگی ہوئی ہے کہ نہیں لگی ہوئی, اچھا کتنے عرصے میں اس کے مہنگے ہونے کے کوئی امکانات ہیں بھی ہیں کہ نہیں ہیں, ذرا سوچیں گے, ذرا کسی سے مشورہ کریں گے, تھوڑا وقت لگائیں گے اس کے اوپر, ایسا ہے کہ نہیں؟ لیکن اس کے برعکس ایک دوسرا شخص آپ کو کہتا ہے کہ اچھا ایسا کرو, اس سے بہتر ہے اپنے پیسے بینک میں رکھوا دو, پیسے کہیں جائیں گے بھی نہیں, سیکیورٹی ہے, پیسے نہیں جائیں گے, اور ہر مہینے تمہیں اس کا منافع بھی ساتھ ملتا رہے, حالانکہ وہ منافع نہیں ہوتا, وہ کوئی اور شے ہے, وہ آگے پڑھیں گے انشاءاللہ, ٹھیک ہے, وہ تمہیں ملتے رہیں گے. تو آپ کو یقین ہے کہ پلاٹ میں انویسٹ کرنے سے شاید مجھے نفع ہو یا نہ ہو, یہ ایک آپشنل بات ہے, اور پیسے بلاک ہونے کا بھی خدشہ ہے, لیکن اگر میں بینک میں پیسے جمع کرا دوں گا تو جتنے پرسنٹیج مجھے بینک نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ اتنے پرسنٹ ہم تمہیں دیں گے, تو وہ لازماً ہر مہینے مجھے ملنی ہے. یہ ہے اصل میں وہ یقین کا معاملہ. اور وہ بینک آپ کو آفر کرے گا, کوئی کرے گا 2%, کوئی 4%, کوئی 5%, کوئی 10%. اس کا مطلب ہے کہ اگر تم 100 روپے دیتے ہو تو کتنے لے لو ہم سے, 5-10 روپے لے لو ایکسٹرا, یہی ہے نا. 1 روپے لیتے, 1 روپے ہمیں ہمارے پاس رکھواتے ہو تو اس کے بدلے میں کتنے دیں گے, 10 پیسے دیں گے.
اور ہمیں چونکہ یقین ہے اس لیے ہم وہاں انویسٹ کرنے پر تیار ہوتے ہیں. یہ جانے بغیر کہ حلال ہے یا حرام ہے. اب آپ اس آیت کو پڑھیں, یہ ساری چیز بیک گراؤنڈ میں رکھ کے فرمایا, مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ, مثال ان کی جو اپنا مال اللہ کے راستے میں انویسٹ کرتے ہیں, اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں. ان کی مثال کیسے ہے؟ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل, ایک دانے کی طرح ہے جس میں سے سات بالیاں نکلتی ہیں. فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ, اور ہر ایک بالی میں 100 دانے ہوں. تو ایک دانے سے ملٹی پلائی ہو کے کتنے بن گئے؟ 700. اس کا مطلب ہے بینک آپ کو کہہ رہا ہے ایک روپیہ ہمیں دو اور اس کے بدلے میں ہم تمہیں کتنے دیں گے؟ 10 پیسے دیں گے. اور قرآن کہہ رہا ہے تم اللہ کے راستے میں ایک روپیہ دو تو ہم اس کے بدلے میں کیا دیں گے؟ 700 گنا بڑھا دیں گے اس کو. 700 گنا. نہ کبھی ایسی اپرچونٹی پہلے آپ نے سنی ہوگی, نہ قیامت تک کوئی دے سکتا ہے. ایک کے بدلے میں 700. واللہ یضاعف لمن یشاء. اچھا, اب ذرا بڑی خوبصورت, بہت خوبصورت الفاظ. تم نے اللہ کو کیا سمجھا؟ ایک کے بدلے میں 700 فکس ہو گیا؟ نہیں. واللہ یضاعف لمن یشاء, تمہارے رب کے خزانوں میں کمی نہیں ہے. یہ 700 تو وہ ہیں جن کا وعدہ کر لیا اللہ نے کہ یہ دے گا, اور پھر تمہاری خلوص نیت کو دیکھے گا, پھر تمہارے جذبے کو دیکھے گا, پھر تمہارے ایمان کو دیکھے گا, اور پھر اس کی بنیاد پر اللہ جس کے لیے چاہے گا اس سے بھی زیادہ بڑھا دے گا, 700 گنا سے بھی زیادہ بڑھا دے گا. واللہ واسع علیم. اور یاد رکھنا, اللہ بہت وسیع, بہت وسیع ہے. اس کے خزانوں کی وسعت کا تم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے. اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں اگر تم مجھ سے مانگنا شروع ہو, میں تمہاری ساری خواہشات, ساری حاجتیں پوری کر دوں, ساری کائنات کے انسانوں کی پوری کر دوں, اس کے باوجود بھی میرے خزانوں میں ایسی کمی واقع نہیں ہوگی جیسی سمندر کے پانی میں اگر تم سوئی ڈبو دو تو اس کے پانی میں کمی واقع ہو جاتی. اتنی بھی اللہ کے خزانوں میں کمی کوئی نہیں. اور وہ علیم ہے, وہ جانتا ہے تم کس نیت سے اس کے راستے میں خرچ کر رہے ہو, اس نیت کو بھی وہ جاننے والا ہے. لہذا اگر اس یقین کے ساتھ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے بن جاؤ, اللہ کے راستے میں لگانے والے بن جاؤ, لیکن یقین کے ساتھ, تو پھر اللہ لازماً تمہیں وہ کئی گنا بڑھا چڑھا کر واپس بھی کرے گا, اور اللہ تمہیں اس میں برکت بھی عطا فرمائے گا, اور آخرت میں اس کا اجر بھی تمہیں دے گا. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita, diberikan Jibril kepada. Kekalkan Al-Quran sebagai imam kita, semoga kembali di dalam petunjuknya. Kalamullah hidayah bagi kita.